बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही खौफनाक कहानी लेके आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें, ताकि दिलचस्प और बेहतरीन कहानियों का सिलसिला हर वक्त आपको मिलता रहे। बरसती बारिश और तेज हवाएं, हर सू छाया सन्नाटा माहौल को और ज्यादा खौफनाक बना रहा था। तेज बारिश और तूफान की वजह से वो गाड़ी को आहिस्ता चला रहा था कि मुबादा कोई हादसा पेश ना आ जाए। क्या ही अच्छा होता जो वक्त पर छुट्टी करता, इस मुसीबत से तो बच जाता। काम खत्म करने के चक्कर में इस मुसीबत में फंस गया। जैन ने गुस्से से सर झटका कि अचानक इसकी नज़र सड़क के किनारे जाती हुई एक लड़की पर पड़ी। इस तूफानी बारिश में इस लड़की का यहाँ क्या काम? खुदा जाने ये किस मुसीबत में घर से बाहर निकली है। जैन ने इसके पास जाकर गाड़ी को ब्रेक लगाई। सुनो, इतनी तूफानी रात में तुम यहाँ क्या कर रही हो? लड़की खामोशी से चलती रही। जैन को इस पर तरस आया। गाड़ी से उतरकर इसके पास गया। सुनो, तुम कौन हो? इतनी रात में घर से बाहर क्यों निकली हो? क्या मसला है? लड़की ने पलट कर देखा। जैन इसके चेहरे की खूबसूरती में खो सा गया। इसकी चमकती नीली आंखें, भीगे बाल और चेहरे पर बारिश की बूंदें किसी को भी अपना दीवाना बना सकती थी। मैं बस चहलकदमी को निकली थी और इस तूफान में फंस गई। कुछ ही फासले पर मेरा घर है। आप काफी भीग चुकी हैं। आए मेरे साथ गाड़ी में बैठ जाएं। मैं आपको आपके घर तक पहुंचा देता हूँ। यकीन करें, मैं एक शरीफ नौजवान हूँ। जैन ने अपनी शराफत का यकीन दिलाते हुए साथ ही गाड़ी में बैठने की पेशकश भी कर दी, जो इस लड़की ने कबूल कर ली। वो इसके साथ गाड़ी में बैठ गई। माजरत चाहता हूँ, मैं आपका नाम पूछना भूल गया। दिलरुबा, लड़की ने बड़ी अदा के साथ बताया। फिर बालों में उंगलियां चलाते हुए बोली, आप इस वक्त कहाँ से आ रहे हैं? जैन इसकी आंखों में बड़े प्यार से देखते हुए बोला कि वो ऑफिस से वापस आ रहा है। बस यहीं रोक दें। एक बड़े हवेली नुमा घर के पास जैन ने गाड़ी रोक दी। बारिश बहुत तेज है, आप कुछ देर मेरे घर में ठहर सकते हैं। मैं चाय बहुत अच्छी बना लेती हूँ। दिलरुबा ने कुछ इस अदा से कहा। जैन इस दावत को ठुकरा ना सका, क्योंकि वो तो पहले ही दिल में दिलरुबा पर मर मिटा था। जैन इसके हुस्न और दिलकशी में पूरी तरह डूब चुका था। वो इसके पीछे पीछे चलते हुए ड्राइंग रूम तक पहुंच गया। ड्राइंग रूम बेइंतहा खूबसूरत और कीमती चीज़ों और फर्नीचर से आरास्ता था, जिसे देखकर वो दंग रह गया। इतनी देर में दिलरुबा उसके लिए चाय की ट्रे लिए ड्राइंग रूम में दाखिल हुई। वो लिबास तब्दील कर चुकी थी। सुर्ख मैक्सी में इसके जिस्म की खदोखाल वाज़ह थी। वो इसके सामने वाले सोफे पर बैठ गई। वो मुसलसल जैन को घूरे जा रही थी, जबकि चाय पीने के बाद इसने दिलरुबा से जाने की इजाज़त मांगी। दिलरुबा ने पास आते हुए बड़े प्यार से अपनी बाहें इसके गले में डाल दी। कुछ देर ही ठहर जाओ, दिल तो मेरा भी नहीं चाह रहा, मगर अम्मी घर में परेशान हो रही होंगी। वादा करता हूँ कल ज़रूर आऊँगा। तब तक बारिश काफी हद तक थम चुकी थी। जैन तेजी से गाड़ी चलाते हुए खुशी खुशी घर पहुंचा। असल में ये खुशी दिलरुबा से मुलाकात की थी। वो दिल ही दिल में उससे मोहब्बत कर बैठा था। अम्मा काफी परेशान थी। माँ के पूछने पर इसने ट्रैफिक में फंसने का बहाना किया और खाना खाकर अपने कमरे में आ गया। रात भर वो दिलरुबा के ख्यालों में रहा। अगले दिन दफ्तर से वापसी पर वो बेचैनी से गाड़ी दौड़ाता हुआ दिलरुबा के घर की तरफ जा रहा था कि इसी सड़क पर इसने दिलरुबा को जाते हुए फिर से देखा।
اور گاڑی اس کے پاس روکی۔ دلربا نے مڑ کر دیکھا تو وہ اس کی طرف بڑھی۔ زین گاڑی سے اتر کر اس کے پاس آیا۔ دلربا، آج تم پھر گھر سے باہر؟ بتایا تو تھا کہ میں اس وقت واک کرنے کے لیے باہر نکلتی ہوں اور بس اسی سڑک پر واک کرتی ہوں۔ پھر دونوں چلتے ہوئے گھر میں داخل ہوئے۔ زین کو ڈرائنگ روم بٹھا کر وہ خود کچن میں چلی گئی۔ اس کے لیے شربت لائی جو کہ گہرے جامنی رنگ کا تھا۔ زین نے اس سے پوچھا، یہ کیا ہے؟ یہ ہمارا بہت ہی خاص شربت ہے، تمہیں بہت اچھا لگے گا اس کو پی کر۔ تم نہیں پیو گی؟ نہیں، میں اس وقت نہیں پیتی۔ زین نے اس سے پوچھا، دلربا، کیا تم یہاں اکیلی رہتی ہو؟ ہاں، نہیں، بہن بھائی سب اپنے گھروں میں آباد ہیں، یہاں میں صرف اکیلی ہی رہتی ہوں۔ وہ اصل میں ملک سے باہر ہیں اور میں اپنی تعلیم کی وجہ سے یہاں ہوں۔ ٹھیک ہے، زین نے مطمئن ہوتے ہوئے 2-4 گھونٹ لیے۔ پہلے اسے بے چینی کا احساس ہوا، ذائقہ عجیب لگا، پھر اسے پینے میں سرور آنے لگا۔ دلربا، یہ واقعی بہت مزے کا ہے، میں نے ایسا شربت پہلے کبھی نہیں پیا۔ زین پر آہستہ آہستہ نشہ طاری ہونے لگا۔ دلربا اس کے پاس آ کر اس سے لپٹنے لگی اور ساری حدیں پار کر گئی۔ جب زین کو رات گئے ہوش آیا تو اس نے خود کو بڑی عجیب حالت میں پایا اور پاس بیٹھی دلربا بڑے پیار سے اسے دیکھ رہی تھی۔ زین صورتحال کو سمجھ نہ سکا۔ دلربا، مجھے کیا ہوا تھا؟ میں سو گیا تھا؟ ہاں، تم تھکے ہوئے تھے شاید، اس لیے سو گئے تھے۔ دلربا، مجھے تم سے محبت ہو گئی ہے۔ مجھے ایسے لگتا ہے کہ اب میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا۔ ہاں، مجھے بھی، دلربا نے نگاہیں اس کے چہرے پر جماتے ہوئے کہا۔ یہ اب زین کا روز کا معمول تھا کہ وہ دفتر سے واپسی پر دلربا سے ملے بغیر نہ آتا۔ ایک مرتبہ زین دلربا کو شاپنگ کروانے کے ارادے سے لنچ ٹائم میں چھٹی لے کر دلربا کی حویلی کی طرف گاڑی دوڑائی۔ گاڑی اس نے پیچھے ہی کچھ فاصلے پر پارک کی تاکہ دلربا کو سرپرائز دے سکے۔ وہ گاڑی سے اترا ہی تھا کہ اس نے دلربا کے ساتھ کسی لڑکے کو حویلی میں داخل ہوتے ہوئے دیکھا۔ زین بھی دبے قدموں حویلی میں داخل ہوا۔ وہ حیران و پریشان تھا اور غصے میں بھی۔ یہ کون ہے جو دلربا کے ساتھ اندر داخل ہوا جبکہ وہ تو وہاں اکیلی رہتی ہے؟ زین ڈرائنگ روم کی کھڑکیوں کی طرف گیا۔ وہ کوئی بھی الزام دینے سے پہلے حقیقت دیکھنا چاہتا تھا۔ پردوں کی اور سے اس نے دیکھا کہ دلربا اس کے قریب صوفے پر بیٹھی اس شخص کو بڑے پیار سے دیکھ رہی ہے۔ زین کا یہ دیکھ کر خون کھول اٹھا، لیکن وہ حیران رہ گیا جب دلربا نے اسے بھی جامنی شربت دیا جو کچھ دن سے وہ زین کو بھی پلا رہی تھی، جس کے پیتے ہی اس لڑکے پر بے ہوشی طاری ہونے لگی۔ دلربا نے اس کو اٹھا کر بیڈ پر لٹا دیا اور پھر اس کے جسم سے لباس اتار کر بے حیائی کا پھر سے گندا کھیل شروع کیا۔ اس دوران اس نے اپنا روپ بدلنا شروع کیا۔ چہرے اور جسم پر سیاہ بال نکل آئے، دانت تھوڑی تک لمبے ہو چکے تھے اور پاؤں بالکل الٹے۔ اس کا یہ روپ دیکھ کر زین کے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور بے اختیار اس کے منہ سے چیخ نکلی۔ دلربا جو اس وقت بھیانک چڑیل کے روپ میں تھی، اس نے اسی حالت میں گردن کو پیچھے کی طرف گھمایا۔ یہ دیکھتے ہی زین نے حویلی سے باہر دوڑ لگا دی اور گاڑی میں بیٹھ کر تیزی سے ڈرائیو کرتے ہوئے گھر تک پہنچا۔ زین کو اس حالت میں دیکھ کر اماں سخت پریشان ہوئیں، جسے اس نے طبیعت کی خرابی کا بہانہ بنایا۔ اماں دیکھ رہی تھی کہ زین دن بدن کمزور ہو رہا ہے۔ وہ کمرے میں آئیں اور آنکھیں موند کر لیٹے ہوئے زین کے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگیں۔ زین نے آنکھیں کھول دیں۔ بیٹا، تم کافی پریشان لگ رہے ہو، کافی کمزور بھی ہو گئے ہو۔ کیا ہوا؟ کوئی پریشانی والی بات ہے؟ نہیں تو کچھ بھی نہیں،
بس ایسے ہی کام کا بوجھ ہے، کچھ زیادہ کام کرنا پڑتا ہے آج کل۔ اچھا کیا جو جلدی چھٹی لے کر آ گئے۔ میں نے کھانا بنایا ہے، چلو اٹھو، دونوں مل کر کھاتے ہیں۔ نہیں اماں، بھوک نہیں ہے، ویسے بھی میں نے لنچ میں تھوڑا بہت کھا لیا تھا، اب سونا چاہتا ہوں، رات کو آرام کروں گا تو صبح فریش ہو جاؤں گا۔ ٹھیک ہے بیٹا، تم آرام کرو۔ وہ اٹھ کر چلی گئیں۔ دلربا کی حقیقت جاننے کے بعد خوف اور دہشت نے اس پر سکتہ طاری کر دیا تھا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کی محبت دلربا اصل میں ایک ڈائن ہے۔ خود کو پرسکون رکھنے کے لیے اس نے سکون کی گولیاں کھائیں، جس سے وہ گہری نیند سو گیا۔ آدھی رات کے پہر اس کی آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا کہ دلربا اس کے سرہانے بیٹھ، وہ اس کے چہرے اور سینے پر انگلیاں پھیرتے ہوئے کہہ رہی تھی، تم نے اچھا کیا جو چلے آئے، کیونکہ وہ تمہارا وقت نہیں تھا زین۔ وہ بڑی مکرو مسکراہٹ کے ساتھ اس کی طرف دیکھ کے مسکرائی۔ تمہارا وقت تو رات کا ہے نا؟ اس کے ساتھ ہی وہ خوفناک کہکے لگانے لگی، اور یہ بات بھی سچ ہے کہ میں تمہیں نہیں چھوڑ سکتی۔ اور اس کے ساتھ ہی اس نے اپنا روپ بدلنا شروع کیا۔ اس کے بعد اس نے اپنا گندا اور گھناؤنا کھیل شروع کیا اور اسے جانوروں کی طرح بھنبھوڑنے لگی، مگر زین کچھ نہ کر پایا۔ اپنی ہوس پوری کر لینے کے بعد اس نے زین پر ایک اور دھماکہ کیا، یہ کہہ کر کہ اب تمہیں آنے کی ضرورت نہیں، میں خود تمہارے پاس آؤں گی، تم میرا انتظار کرو گے نا؟ اور ہاں، یہ راز تم نے جس کو بھی بتایا وہ بھیانک موت مرے گا، یاد رکھنا۔ یہ کہہ کر اس نے کندھوں پر سے اپنے سر کو گول گول دائیں بائیں گھمایا اور دھوئیں کی شکل میں غائب ہو گئی۔ زین اس وقت بھی بے سدھ پڑا تھا، جیسے پتھر کا ہو گیا ہو۔ بڑی مشکل سے خود کو گھسیٹتے ہوئے باتھ روم تک گیا۔ غسل کرنے کے بعد اس کو کچھ بہتر محسوس ہوا۔ وہ کمرے سے باہر نکلا۔ اماں نماز کے بعد قرآن پڑھ رہی تھی۔ وہ ان کے پاس جا کر لیٹ گیا۔ چاہتا تھا کہ نماز بھی پڑھے، جانے کیوں اس کے قدم جم جاتے، جب وہ نماز پڑھنا چاہتا تو اس کے قدم رک جاتے۔ وہ ماں کے پاس لیٹ گیا اور انہوں نے تلاوت کے بعد اس پر دم کیا، جس سے کافی سکون ملا۔ دل تو چاہا کہ وہ اماں کو سب کچھ بتا دے، مگر اس ڈائن کی دھمکی سے خوف زدہ تھا۔ وہ اماں کو کھونا نہیں چاہتا تھا۔ باپ کو تو وہ بچپن میں ہی کھو چکا تھا، اور اب اماں کو؟ نہیں، نہیں، ہرگز نہیں، میں اماں کو مرنے نہیں دوں گا۔ بڑی بیزاری سے تیار ہو کر دفتر گیا۔ علی اس کا بہت ہی پرانا دوست تھا۔ وہ بھی اس کی حالت پر پریشان ہوا کہ وہ کمزور کیوں ہوتا جا رہا ہے، کیوں چپ تھا۔ تو کسی اچھے سے ڈاکٹر سے اپنا علاج کیوں نہیں کرواتا؟ کہے تو میں تیرے ساتھ چلتا ہوں۔ نہیں یار، بس تھوڑی سی الجھن ہے، بس گھر میں تھوڑی سی پریشانی ہے۔ وہ یہ بہانہ بنا کر سائیڈ ہو گیا اور چپ رہا، اور کسی بھی بات کا جواب نہ دیا، کیونکہ وہ کسی کو بھی اپنے ساتھ کسی مشکل میں گرفتار نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ ڈائن سب کو مار دے گی جس کو اس کے راز کی خبر ہوئی۔ وہ ہر رات ہونے والے اس بھیانک اور گندے عمل سے کمزور اور لاغر ہو چکا تھا۔ یہ اس وجہ سے بھی تھا کہ وہ نماز اور قرآن سے بھی کوئی مدد نہیں لے سکتا تھا، کسی روحانی علم جاننے والے بابا کے پاس بھی نہیں جا سکتا تھا۔ پیے جانے والے اس جامنی مشروب کی وجہ سے وہ نماز قرآن سے دور رہتا، مگر دل ہی دل میں اللہ سے ڈائن سے چھٹکارا پانے کی دعائیں کرتا، اور اللہ نے اس کی سن لی۔ زین کے ماموں گاؤں سے ملنے آئے۔ وہ گاؤں میں پیش امام تھے۔ زین کی حالت دیکھ کر انہیں سخت تشویش لاحق ہوئی۔ انہوں نے رات میں زین کے ساتھ ہی رہنے کا پروگرام بنایا۔ زین کی پریشانی دیکھ کر اس سے پوچھا کہ تم جس پریشانی میں مبتلا ہو، میں اس سے واقف ہو چکا ہوں۔ تم یقیناً کسی غیر مرئی مخلوق کے زیر سایہ ہو۔ زین پہلے تو ٹال مٹول کرتا رہا، پھر اس نے تمام معاملات سے ان کو آگاہ کیا اور بتایا کہ وہ روز آتی ہے۔ فکر مت کرو میرے بیٹے، آج اس کی آخری رات ہوگی۔ ماموں نے اس کو خوب تسلی دی۔ تم
अम्मा के साथ सो जाओ, आज तुम्हारी जगह कमरे में मैं सोऊंगा। जैन को कुछ इत्मीनान हुआ और सुकून भी, क्योंकि वो जानता था अब्दुल रहमान मामू तमाम तैयारी कर चुके थे। रात के 2 बजे कमरे में अचानक से बदबू का एहसास हुआ। इसके बाद वो डायन दिलरुबा के रूप में थी। जैन का नाम पुकारते हुए बोली, जैन, आज तुम मेरा इंतज़ार करते करते सो गए। कहा था ना कि मेरा इंतज़ार किया करो। मकरू हंसी के साथ वो हंसते हुए आगे बढ़ी। आज तुम नाराज हो मुझसे, इसलिए चादर में मुंह छुपा कर सो गए। सरहाने के पास बैठते हुए बातें करते इसने चेहरे से चादर हटाई। चादर में जैन की जगह किसी और को देखकर वो परेशान हुई। अभी वो इस हैरानी में ही थी कि मामू अब्दुल रहमान ने इसके बालों को सख्ती से अपनी मुट्ठी में दबा लिए। इसके बाल सख्ती से अपनी मुट्ठी में दबा लिए। वो चीखने चिल्लाने लगी। मामू ने इसको हिसार में कैद करने के लिए आयत पढ़ना शुरू की। अब इसकी चीखें बैन करने में बदल गईं, जो कान फाड़ देने वाली थी। मामू ने हिम्मत न हारी, इसको हिसार में कैद कर लिया। अब बताओ, तुम क्यों इसके पीछे पड़ी हो? वो गुर्राती हुई बोली। मैं नहीं, वो खुद मेरे पास आया था। वो गुर्राती हुई बोली। अगर तुम असली रूप में होती तो कोई भी मर्द तुम्हारा शिकार नहीं होता। तुम खूबसूरत लड़की के रूप में मर्दों को धोखा देकर इन्हें अपनी हवस का निशाना बनाती हो, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अब तुम्हें मरना होगा। ये कहकर मामू ने इस पर पड़े हुए कलाम वाला पानी फेंका। पानी पड़ते ही इसके जिस्म में आग लग गई, जिससे इसका भयानक जिस्म जल कर राख हो गया। इस राख को मामू ने खुद एक डिबिया में बंद करके दरिया में बहा दिया। इस तरह एक भयानक और गंदे सिलसिले का खात्मा हुआ, जो कई नौजवानों की जान ले चुका था। इसके बाद कभी किसी को जंगल वाली सड़क पर वॉक करती हुई लड़की नजर नहीं आई, और ना ही वो खूबसूरत हवेली। जी दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी? अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। खुश रहें और अपनों का बहुत सा ख्याल रखें। शुक्रिया।